अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान और नवाज़ और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आखिर क्यों। नाज़रीन, इस वक्त हम मुल्तान के मौज़ा सालेमई खूह गिलजीवाला में मौजूद हैं। यहाँ पर बुनियादी सहूलियात के हवाले से आज जायज़ा लेंगे, आवाम से जानेंगे जो वादे दावे इनके साथ सियासतदानों ने इलेक्शन से पहले किए थे, क्या उनमें से कुछ वादे दावे अब तक वफा किए भी हैं, क्योंकि यहाँ पर मसाइल ही मसाइल हमें नज़र आ रहे हैं। आप देख सकते हैं सामने जो एक बिजली का खंभा है, हवाएं जिस तरह से चली तो उसके बाद ये बिजली का खंभा गिरा और गिरे हुए इससे तकरीबन अब 2 हफ्ते जो हैं हो चुके हैं। और इस तमाम सूरत हाल में वाबड़ा इंतज़ामिया की जो है नाअहली सामने नज़र आती है। इलाका मकीन 12 दरख्वास्त भी कर चुके हैं, मगर अब तक जो है इस हवाले से कोई भी कार्रवाई नहीं की गई। कई लोगों को यहाँ करंट लग रहा है और इसके साथ साथ ना ही इस इलाके में सीवरेज का निज़ाम है और ना ही बच्चों के लिए कोई प्ले ग्राउंड्स है, ना ही स्कूल्स हैं और ज़रूरी जितनी भी सहूलियात जो एक रियासत अपने शहरियों को देती है, उस सब सहूलियात से यहाँ के इलाका मकीन महरूम दिखाई देते हैं। तमाम सूरत हाल में उनसे बात करते हैं, हमारे साथ रहेगा। नाज़रीन, इलाका मकीन जो हैं मौजूद हैं हमारे साथ, जानते हैं इनसे कि इस इलाके के कौन कौन से ऐसे मसाइल हैं जिसकी वजह से ये बेहद परेशान है और इस हवाले से इंतज़ामिया का क्या रोल है। इंतज़ामिया के पास जब भी ये मुतालबात लेकर जाते हैं, मकामी सियासतदानों के पास मुतालबात लेकर जाते हैं, क्या रिस्पॉन्स मिलता है इन्हें। तमाम सूरत हाल में बात करने के लिए इलाका मकीन मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या है? ठीक वैसे ठीक है। है। सबसे पहले तो ये बताएं कौन सी वो बुनियादी सहूलियात हैं जिससे आप महरूम हैं अपने इस इलाके। सर सीवरेज कोई नहीं थे, प्ले ग्राउंड क्या नहीं, कोई गैस वगैरह इतने कोई नहीं सर, नाल पई गैस इतने नहीं मिली है सर। साथ मतलब सुई गैस आ चुकी है, मगर आपके इलाके में सुई गैस की जो सहूलत है उससे भी आप में महरूम। तो सीवरेज का निज़ाम जो है अब हम देखते हैं कि क्योंकि मुल्तान शहर का ये इलाका बन जाता है, तो मुल्तान में होते हुए भी अगर आपके पास सीवरेज नहीं है तो मेरे ख्याल में दही इलाके जो देहाती इलाके हैं वो भी आपसे ज़्यादा डेवलप। जी जी, इतने सीवरेज निज़ाम ही क्या नहीं, पानी से बहर सारा खारिज करने खाने का। ठीक है, अभी जो है इस तमाम सूरत हाल में इलेक्शन से पहले जो आपके साथ वादे दावे हुए थे, उसके बाद अब तक सियासतदानों का, मकामी सियासतदानों का क्या रिस्पॉन्स है? सर हाल तक कोई नहीं, सारा खंबा डट्ठा है, बारिश आई है, खंबा 2 हफ्ते थी गए, खंबा नहीं सीधा थींदा पिया, ना नवा लगता पिया। असां SDO को CN साहब को गए, रोज़ वादे आज 2 हफ्ते थी गए खाने से। लाइट ही बालों का कोई करंट लग वजे नुकसान है, असा परेशान खड़े। ठीक है, अब जिस तरह से आप बता रहे हैं कि करंट की कोई वाक़यात पेश भी आए हैं कि बालों को करंट लगे सर, बड़ा मसला बड़े वाला सब बड़े तो लकड़ी शकड़ी सारी जाम रख छोड़ी। ठीक है, अभी जो है इस तमाम सूरत हाल में आला हुकाम से मुतालबा क्या रहे? बस यो सर सारा एक काम थी वजह सीवरेज लग वजह गैस ते खंबा खड़ा थी वजह बिजली चालू थी सर। ठीक है, और जो बुनियादी सहूलियात जो एक रियासत को हर शहरी को देनी चाहिए वो सहूलियात भी आपको फराहम बिल्कुल जो करनी चाहिए, उन्होंने पहले वादे किए थे और किए नहीं। टैक्स आवाम देती है लेकिन आवाम को सहूलियात से महरूम। जी हाँ बिल्कुल, असा महरूम था पैदा। गैस वाले नाल गैस नहीं मिला, पहले वादा कितने गैस ले सो, सीवरेज नहीं ना गैस है। और तुम्हारे सामने खंबा डट्ठे, बिजली बंद है, 2 हफ्ते से असा परेशान खड़े। अच्छा, स्कूल कितना दूर है बच्चों के यहाँ से? स्कूल थोड़ा जा फासला है, 5-6 किलोमीटर दूर है यहाँ से। ठीक है, और हम बच्चे भी बेचारे वॉक करते हुए जाते हैं और काफ़ी मसाइल हैं इधर। मतलब आपके इलाके में कोई गवर्नमेंट का स्कूल? नहीं, हमारे इलाके में कोई गवर्नमेंट का स्कूल नहीं है। हाँ। और सीवरेज का निज़ाम भी ये है कि अगर कोई पानी बारिश आ जाती है तो वो हमारे घर के अंदर सीवरेज के जो गंदा पानी है वो अंदर दाखिल होना शुरू हो जाता है। आपका निज़ाम कभी यहाँ पर बेहतर बनाने की ज़रूरत है? बिल्कुल ऐसे ही है। और ये जो खंबा है ये 2 हफ्ते से गिरा हुआ है और हमें तकरीबन 2 बंदे यहाँ बिठाने पड़ते हैं कि कहीं बच्चों को करंट, 2-3 बच्चे पहले आए उन्हें करंट लगा है और डॉक्टर हम निश्तर उठा के ले गए हैं और तकरीबन डेली जा रहे हैं वापडा वालों के पास, यार वो कहते हैं आ जा रही है करें, ये कर रहे, खंबा भेज रहे हैं, कोई सुनवाई नहीं हो रही। और जो सियासतदान है वो तो सुन ही नहीं रहे। अब तो वो अपने घर भी नहीं है, वो मुल्तान में रहते ही नहीं है। अब इस्लामाबाद तक हम जा नहीं सकते। बिल्कुल ऐसे ही है। तो जब भी दरखास्त लेकर जाते हैं, क्योंकि अभी जिस तरह से बात करें आपकी इस इलाके से 2 सीटें गिलानी ख़ानदान के पास हैं, तो अभी जो सूरत हाल है जब भी आप अपने मुतालबात लेकर अब दोबारा जाएँ, क्योंकि इलेक्शंस के दौरान बहुत ज़्यादा वादे दावे किए जा रहे थे, स्पोर्ट्स के हवाले से बड़े वादे दावे किए जा रहे थे, नौजवानों के लिए जो है स्पोर्ट्स ग्राउंड बनाए जाएंगे, उसके बाद जो है बुनियादी सहूलियात जहाँ जहाँ पर भी इन इलाकों में मिसिंग है वो प्रोवाइड की जाएंगी, हेल्थ की प्रोवाइड की जाएंगी सहूलियात और एजुकेशन की जाएंगी। लेकिन अभी जिस तरह से आपके इलाके का सर्वे किया है, हमें लग नहीं रहा कि कोई वादा आपके साथ। आपने देखा होगा, आप सड़क से आए, बारिश आती है, हम सड़क तक नहीं जा सकते, सारी कीचड़ होती है।
انہوں نے پرومس کیے تھے کہ سڑک بنا دیں گے اور گراؤنڈ دیں گے, اسکول دیں گے, کوئی وعدہ پورا نہیں ہوا. ابھی ان کے نمبر بند ہیں اور وہ اسلام آباد ہیں, ہم کہاں کس کے پاس جائیں؟ ٹھیک ہے, ابھی جس طرح سے کیونکہ وہ سیاستدان بھی کافی بڑے ہیں تو انہیں اپروچ کرنا بھی بڑا مشکل ہو جاتا ہے. ابھی تمام تو صورتحال میں جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ملتان کا علاقہ کنسیڈر ہوتا ہے یہ, لیکن اس سے زیادہ ڈیولپ ہم دیکھیں کہ بیٹ کے جو بہت دیہاتی علاقے ہوتے ہیں کئی اضلاع میں, وہ بھی زیادہ ترقیاتی علاقوں میں شمار ہو جاتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. اب جا کے دیکھیں کارپیٹ روڈ بنے ہوئے ہیں بیکورڈ ایریا میں, ہم اب بیٹھے ہیں بالکل شہر سٹی کے میں ہی تقریباً بیٹھے ہیں, لیکن آپ نے دیکھا ہے کہ یہاں صحیح روڈ نہیں ہے, سیوریج کا نظام نہیں ہے, اسکول نہیں ہے, گراؤنڈ نہیں ہے. تو آج 2 ہفتے ہو گئے ہمارا کھمبا گرا ہوا ہے, تو ہم خود اس کی حفاظت کر رہے ہیں کہ کہیں کسی کو کرنٹ نہ لگے. بچوں کو لگا ہے تو اب بندے ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے کہ 2 بندے صبح اور 2 شام کو یہاں بیٹھتے ہیں. ابھی جس طرح سے آپ بتا رہے ہیں کہ ہم جو مقامی یہاں کے جو افسران ہیں وابڈا کے, ایکس سی این ایس ڈی, ان کے پاس گئے ہیں, تو آگے صرف اور صرف وہ آپ کو ایسے وعدے دے کر بالکل وہ کہتے ہیں ابھی بھیج رہے ہیں, کرین بھیج رہے ہیں, کھمبا بھیج رہے ہیں, آپ کا آج ہو جائے گا, آپ چلے جائیں, ہم آج شام تک ہم کام کروا دیں گے. لیکن یہ روز کا وہ دیتے ہیں. اب ویکینڈ آ گیا ہے تو اب تو وہ کال بھی نہیں اٹینڈ کر رہے. ہم واقعی پریشان ہیں کہ کہیں کوئی بندہ ہی نہ مر جائے یہاں. ٹھیک ہے, ابھی خدا نہ خواستہ کوئی ایسا واقعہ نہ پیش آئے, لیکن ابھی یہ بتائیے گا کہ جس طرح سے ہم بات کر رہے ہیں کہ آپ کوئی حادثہ پیش آتا ہے, آپ کو نشتر جانا پڑتا ہے, کافی دور ایک آپ کے لیے ہیلتھ فیسلٹیز ہیں, مطلب اس پورے علاقے میں بند بوسن والی پوری سائڈ میں ہم بیلٹ میں دیکھیں تو یہاں کوئی سرکاری اسپتال بھی جو ہے کبھی یہاں کے مقامی سیاستدانوں نے بنانے کی کوشش تک. بالکل ایسے ہے, بالکل ایسے ہے. کوئی ہاسپٹل نہیں ہے یہاں, کوئی ایسا نظام نہیں ہے کہ صحت کا کہ ہم جا کے وہاں چیک اپ کروا سکیں یا کسی کو لے جائیں. ہمارے بس یہاں اگر کسی کو خدا نہ خواستہ کچھ ہو جاتا ہے تو نشتر جانا پڑتا ہے. اور یہاں سے نشتر بھی تقریباً کم از کم 8-9 کلومیٹر دور ہے. آرام سے. جی. اچھا, ابھی تمام صورتحال میں اب جتنے بھی جو سیاستدان اس وقت اعلیٰ ایوان میں بیٹھے ہیں, کیا اپنی آواز اور اپنا احتجاج ان کے سامنے ریکارڈ کروانا چاہیں گے؟ کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جتنے مسائل سے آپ درپیش ہیں اور ان مسائل میں زندگی گزارنا تو بڑا مشکل ہے, کیا اپنا جو ہے آپ میسیج ریکارڈ؟ بالکل ایسے ہی ہم تو احتجاج بالکل ریکارڈ کروانا چاہیں گے, اور ہماری کوشش یہی ہے کہ ان تک ہماری بات پہنچے اور وہ انہیں کچھ خیال ہے کہ ہم نے جو پرومس کیے تھے وہ پورے کریں, اور یہ ہمارا جو کھمبا گرا ہے انہیں پتہ چلے کہ کوئی علاقے کے لوگ پریشان ہیں ان کی وجہ سے. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا, پہلے تو یہ بہانہ بنا دیا جاتا تھا کہ گورنمنٹ انسٹیبل ہے, اسٹیبلٹی نہیں ہے, جس کی وجہ سے کئی فنڈز آتے تھے واپس چلے جاتے تھے. اب تو مطلب وفاق میں صوبے دونوں جگہ جو ہے گورنمنٹ اسٹیبل بھی ہے, اور جو آپ کے نمائندگان ہیں وہ گورنمنٹ کا حصہ بھی بن چکے ہیں, اور اس کے باوجود بھی اگر آپ کو وہ سہولیات نہ دے سکیں تو میرے خیال میں شاید ان کی یہ نا بہت بڑی نااہلی. بالکل ایسے ہی. وہ اگر ملتان بھی آتے ہیں تو خاص بندوں سے مل کے چلے جاتے ہیں, ہماری رسائی ان تک نہیں ہے. ٹھیک ہے, ان کے ووٹرز کی رسائی نہیں ہے, وہ ووٹر کی رسائی نہیں ہے. اور جو ان کے ہیں جو خاص بندے ہیں ان کو بلا لیتے ہیں سرکٹ ہاؤس میں, اور وہاں مل کے اور چلے جاتے ہیں. اب ہم ان کا نمبر ڈائل کرتے ہیں تو پاور آف ملتا ہے, گھر جاتے ہیں تو کوئی ملنے نہیں دیتا. بس ہم تو پریشان ہیں. پریشان ہے. وہ دیکھا کہ ووٹر جو ہوتا ہے ہر سیاستدان کے لیے کافی عزت کے احترام کے قابل ایک شخص ہے, کیونکہ ظاہری سی بات ہے ان کے ووٹ سے ہی وہ اعلیٰ ایوان میں پہنچ رہے ہیں. اگر ہمارے پورے پاکستان میں اوور آل سیاست کے حوالے سے بات کریں, اگر اس طرح کا رویہ ہر سیاستدان جب عوام کے ساتھ رکھتے ہیں تو عوامی مسائل کس طرح سے حل؟ ہاں سر کیویں تھی میں نے مسئلہ ہے نا, پہلے تو وعدے کریں دیں, وعدے کر دے وال ملنا نہ, وال آونا نہ ملنا نہ, اسا پیچھو بھاج تھک ویندے بھائی ملو, لیکن وہ کام نہیں تھی. سارے روڈ کافی کچے پین, بارش کی وجہ تو نہیں لنگ سکتے, پکا روڈ کریں. ابھی جیسے سیزن بھی بارشوں کا ہے تو اس کے بعد سب سے زیادہ پانی بھی ان علاقوں میں, اور گھروں میں جس طرح انہوں کو آنکھ ہوا ہے بھائی سارے مسئلے مسائل ہیں, لیکن انہوں نے کوئی نہیں مسئلہ کوئی. یہاں پر کوئی فلٹریشن پلانٹ بھی کبھی بنائے نہیں ہے, مطلب کوئی سہولت نہیں ہے ادھر. ناظرین سن سکتے ہیں آپ کی کوئی سہولت بھی یہاں پر موجود نہیں ہے جس سے یہ علاقہ مکین مستفید ہو سکے. تمام صورتحال میں مزید علاقہ مکینوں سے بھی بات کرتے ہیں, ان کی پریشانی بھی جانتے ہیں, اور آپ کو بتاتے ہیں کہ وہ علاقے جو اپنا ملتان شہر میں عرصہ دراز سے جن کے مسائل چلتے آ رہے ہیں, تو وہاں کے علاقہ مکین آخر کیوں ان کے مسائل حل کرنے کے لیے انٹرسٹڈ دکھائی نہیں دیتے. تمام صورتحال میں مزید بات کرتے ہیں. وقت ایک شارٹ بریک کا ہمارے ساتھ ہوئی.
مسائل آپ کو ہم یہاں کے علاقے کے سنوا رہے ہیں. مزید علاقہ مکین بھی موجود ہیں, بات کرتے ہیں, سے جانتے ہیں کہ کیا کیا مسائل درپیش ہیں انہیں اور عرصہ دراز سے چلتے آ رہے ہیں, اور ان مسائل کا حل کیا نکل سکتا ہے. اس صورتحال میں بات کرنے کے لیے علاقہ مکین موجود ہے. بھائی جان کیا حال ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. طبیعت سے ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر ٹھیک ٹھاک. بتائیے گا کہ ابھی جس طرح سے آپ کا علاقہ سارا دیکھ رہے ہیں, نہ یہاں کوئی سیوریج کا نظام بہتر ہے, نہ یہاں پر جو ہے مینٹیننس کرنے کے لیے بجلی کے کھمبوں کی وابڈا کے اہلکار آ رہے ہیں. تو اس ساری صورتحال میں جو آپ کے مسائل بڑھتے چلے جا رہے ہیں, کیا مطالبہ رکھیں گے مقامی جتنے بھی یہاں کے سیاستدان ہیں ان کے سامنے, اور کتنے مسائل آپ کو درپیش ہیں؟ بھائی جانا تانگی سے ہفتے ڈیڑھ تو کھمبا ڈٹھا پی ہے, پریشانی ہے, بال سارے آنے بھائی ڈر لگتا ہے مت کہیں کرنٹ لگ ونجے. تے دوجی گال ہے نہ اتنے کوئی سکول ہے بھائی جان قریب, نہ کوئی اچھے روڈ ہیں, بڑے تانگی سے, نہ گیس ہے بھائی جان, تے بڑے تانگ سینے ہیں. جس طرح سے گیس نہیں ہے سردیوں میں, تو اس کا بڑا آپ کو جو ہے مشکلات کا سامنا ہوگا. کہ ہم دیکھیں کہ جس طرح سے ایل پی جی قیمتیں بھی کام پہنچ جاتی ہیں, اور وہاں پر پھر عام آدمی کے لیے گھر میں کھانا بنانا بھی بڑا مشکل. بالکل بڑا مشکل تھی سر, غریب بندہ تو گیس ہی نہیں بھروا سکتا وہ. بالکل بڑے تانگ سینے ہیں. ابھی جتنے وعدے دعوے الیکشن سے پہلے آپ لوگوں کے ساتھ ہوئے ہیں, ابھی تک کسی وعدے پہ کوئی کام ہونا شروع بھی کیا گیا آپ کے علاقے میں؟ بالکل گلانی سبھانا کو ووٹ دیتے ہیں, انہوں نے آخا تو آپ کو گیس کچھ ویسوں حال تک تو کوئی عمل درآمد نہیں تھیندا پیا. گیس کے ساتھ ساتھ اسکول بھی یہاں پر موجود نہیں ہے, فلٹریشن پلانٹ, پلے گراؤنڈ, بچوں کے کھیلنے کے لیے کوئی میدان بھی یہاں پر موجود نہیں. کوئی شے بھی کو نہیں تھے, بالکل کوئی شک نہیں تھے. ٹھیک ہے, ابھی جو آپ کا علاقہ ہے, آپ اگر ہم دیکھیں کہ ملتان شہر سے ہٹ کے جو دیہاتی علاقے ہیں وہ بھی زیادہ ترقیاتی علاقے اس علاقے سے میرے خیال میں کنسیڈر. بالکل بالکل سر. سن سکتے ہیں ناظرین جس طرح سے یہاں پر مسائل جو ہے درپیش ہیں یہاں کے علاقہ مکینوں کو, اور علاقہ مکین جو ہیں یہاں پر کافی پریشان دکھائی دیتے ہیں. مزید بھی اس حوالے سے شہری موجود ہیں. بھائی جان کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے. یہ بتائیں کہ اپنا نہ آپ کے علاقے میں اسکول ہے, نہ آپ کے علاقے میں کوئی جو ڈسپینسری ہیلتھ کی فیسلٹی کے لیے کوئی ڈسپینسری موجود ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ بڑے مسائل ہیں, گیس نہیں ہے, سیوریج لائنز نہیں ہے. کتنی مشکلات کا آپ کو سامنا؟ بھائی جان بہت سارے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ابھی جو مقامی سیاستدان ہیں ان نے کوئی اس طرح کا آپ سے وعدے جتنے بھی کیے, کوئی ایک وعدہ بھی ابھی تک پورا کیا؟ ابھی تک ایک وعدہ بھی پورا نہیں کیا. ووٹ مطلب جب پہلے آتے ہیں کہتے ہیں یہ کریں گے وہ کریں گے, وعدے کرتے ہیں آپ کو یہ کرا دیں گے وہ کرا دیں گے. جب ووٹ لے لیا جیت گئے بن گئے, پھر بعد میں کہتے ہیں لوگ بات نہیں سنتے. اس طرح سے بات کریں کہ یہاں پر جتنے بھی لوگ جتنے بھی یہاں پر طبقہ موجود ہے, کہ یا کوئی امیر یا اس طرح کے لوگ نہیں, سب مڈل کلاس یا سب غریب لوگ یہاں پر موجود ہیں. تو ان کے لیے یہاں پر نوکری کرنا اور دیگر چیزیں کرنا, شہر میں جا کے رہنا کتنا مشکل ہو؟ بھائی جان بہت سارے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اب میں نے خود ایف اے کی ہوئی ہے اور بہت جگہ اپلائی کیا ہے. انہوں نے پہلے وعدہ کیا تھا جو علاقے کے سیاستدان تھے کہ جب گیلانی بن جائیں گے آپ کو لگوا کے دیں گے. آپ جاتے ہیں کہتے ہیں کہ گیلانی ہماری بات نہیں سنتے, یہ وہ فلانا اسلام آباد گیا ہوا ہے, فلانا کراچی گیا ہوا ہے, فلانا ادھر گیا ہوا ہے, بس گیڑے دے دو کہ اب تو بات ہی نہیں. جب ووٹ لینے کا ٹائم تھا اس طرح آ کے ہم آپ کے ساتھ یہ کریں گے, ہم آپ کے ساتھ وہ کریں گے, آپ کو نوکری لگوا کے دیں گے, آپ کے سارے مسئلے حل کریں گے. اور 3 4 5 سال تو ہو گئے ہیں, سیوریج کا نظام بھی نہیں ہے, سوئی گیس کا نظام بھی نہیں ہے, سارا کوئی مسئلے سارے ٹھیک ہو جائیں گے آپ کے. وہ سارے وعدے, اور آپ جس طرح سے بتا رہے ہیں آپ نے ایف اے کیا ہوا ہے, اس کے باوجود بھی جو ہے ابھی تک آپ روزگار کے لیے دھکے کھا رہے ہیں, مزدوری کر رہے ہیں. مزدوری کر رہے ہیں جی, تعلیم حاصل کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوا, کوئی فائدہ ہی نہیں ہوا, بات ہی نہیں سنتے. عام صورتحال میں جس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ علاقہ اس علاقے میں جتنے بھی نوجوان ہیں میکسیمم جو ہیں ایف اے یا بہت مشکل سے کسی نے بی اے کیا ہوا ہے. تو اس صورتحال میں جو ہے نوکریاں یہاں کے مقامی سیاستدان ان کے ساتھ وعدہ کرتے ہیں کہ ہم جو ہے آپ کو کسی اچھی جگہ پر نوکری دلوائیں گے, مگر یہ صرف اور صرف ایک لالی پاپ دیا جاتا ہے یہاں کی عوام کو. کیونکہ ہم دیکھیں کہ جو ایک بے روزگاری کی شرح ہمارے ملک میں جتنی بڑھ چکی ہے, تو وہی یہ سیاستدان اس چیز کو کیش کرواتے ہیں, اور اس کے الیکشن جیتنے کے بعد جو ہے دوبارہ ان کے مسائل حل کرنے کی طرف توجہ نہیں دیتے. مزید علاقہ مکین موجود ہیں. بھائی جان کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے. الحمدللہ. طبیعت صحت کا سنائیں. ٹھیک ہے, سنا آپ کو کرنٹ لگا تھا؟ جی ہاں. تو اب کس طرح سے جو ہے یہاں پر آپ جو کھمبا گرا پڑا ہے, کرنٹ کا کس طرح واقع پیش؟ یہ بارشیں کی وجہ سے کھمبا ڈٹھا ہے. ٹھیک ہے. وہ لوگوں واسطے کھڑے بھاجتے ہو سارے بندے. ٹھیک ہے. پھر جب ووٹ لا لینے تو سانو بجنا پوندا, کھڑا ہونا پوندا 8 گھنٹے. ٹھیک ہے. مطلب یہاں پر کھڑے ہوتے ہیں تاکہ کوئی بچہ نہ آ جائے, کسی کو کرنٹ نہ لگ جائے یہاں پر.
दो बंदे हमेशा इतने खड़े रहते हैं, सुबह शाम खड़े जेड़े बाला नु सर समझाने तोरे सामने बूहे दे विच पिया मेन गेट है। बिल्कुल ऐसे सामने पीछे घर है दरवाजे का और वहाँ से हम देखेंगे जी हाँ, दरवाजे से बिल्कुल मेन गेट दे सामने खंबा डट्ठा पे तो लग की में सकते से। बिल्कुल ऐसे ही है और वहाँ पर फिर काम भी करना। घर च पानी को नहीं ढो जानवर जड़ा ना वो पानी तो तरसदे पान बंदे तरसदे पान असा बाहर थक वे धुप पे ना कोई छान ना कोई वगैरह पानी को नहीं पानी तो बिना कितना तंग होता है बंदा। बिल्कुल ऐसे ही है। एक दिहाड़ी इन्हां पानी ना मिले जेड़े साडे हैं बड़े सियासतदान एक दिहाड़ बगैर पानी तो बाहर हैं। सकते हैं पानी की सहूलियत से भी यहाँ के लोग जो है महरूम है। इस सूरत हाल में जिस तरह से भी बात कर रहे हैं कि लोग जो है अपनी जान की हिफाजत भी खुद कर रहे हैं। यहाँ पर इदारे वाले आके 2 हफ्ते गुजर चुके हैं, उसके बावजूद भी खंबा ठीक नहीं किया। आपको भी करंट लग गया, खुदा ना खास्ता किसी ये देखो करंट ये देखो मैं इतना परेशान असा किदे वञूं दस ने सही सानू को शायद दस उस पर सिर लाया वंदे से। इलेक्शन से पहले जितने वादे दावे आपके साथ हुए थे, कोई एक वादा भी पूरा करने की कोशिश? भाईजान एक वादा भी पूरा नहीं हुआ। असा अगर सानू वादे पूरे करना तो असा तुहानू सदाइंदे आसे इतनी नौबत आंदी आई। असा इतने परेशान आसे डेरा साडा एक कीती खड़े से सिर को किसी कोई बंदा नुकसान ना हो वने तो इतनी सानू परेशानियां दी ने तो अज असा तुहानू सदा से। मुतालबा क्या रखेंगे आला हुकाम के सामने और यहाँ के मकामी सियासतदानों के सामने? क्या मुतालबा रखेंगे, क्या एहतजाज रिकॉर्ड करवाएंगे? सर जी इहो मुतालबा खंबा बिजली सही हो वने खंबा लाग वने सेवरेज बन वने सुई गैस नाल आया पिए आधा किलोमीटर ही सफा नहीं बनता, आधा किलोमीटर ही सफा नहीं बना इतने गैस को नहीं साढ़े को तो पिछा है पे जेड़े ज्यादा जिम्मेदार है उन्होंने को ले पे जेड़े असन छोटे गरीब आदमी है उसके पास कोई सहूलत नहीं। कोई सहूलत ही को नहीं। मतलब अभी ये सामने क्योंकि हम देख रहे हैं कि बच्चा खड़ा स्कूल नेड़े को नहीं ये स्कूल किने भेजू असा इन्होंने ना मदरसा है कोई नेड़े ना कोई मस्जिद है नेड़े। मतलब अभी जो हमारे सियासतदान कहते हैं कि हमारे मुल्क में नौजवान आने वाली नस्ल पढ़ लिख जाए तालीम हासिल करे, लेकिन उसके लिए कोई काम खुद नहीं कर रहे इलाकों में। तुम्हारे सामने खड़ा पढ़ा लिखा नौकरी मिल रही है, कोई काम शाम नहीं होता, कोई काम शाम नहीं होता। और इस हवाले से बताइएगा कि जिस तरह से नौकरी का किस तरह से क्या वाक़या पेश आया जहाँ से आपको दिया और उसके बाद जो है कोई अमल इस पर काम भी नहीं किया गया, ना नौकरी मिली, क्या वाक़या पेश आया? भाई 4-5 बंदों को पैसे देते हैं भाई, लालच हर इंसान है चाहता है भाई जॉब लाग बनी चलो कोई नहीं रोज़गार बनता सी, पैसे गिन बाद गेड़े लवा के देंदे पैं लवा के देंदे पैं ये लगदी पे ते लगदी पे वो पैसे गले ते पिछू भेजदे रहो ते अग्गां ते पिछां ना फोन चावना ते गेड़े देवना ते अज लवेंदे पैं धम्मी लवेंदे पैं ते बस ये फलाना ये हुण बैठा। मतलब अपने वोटर्स के साथ ही इनका यही रवैया। बिल्कुल ही में गाल है। नाज़रीन जिस तरह से पूरे इलाके के मसाइल आप सुन रहे हैं तो वहीं पर ही जहाँ पर जितनी भी आबादी आप देखें ना यहाँ पर तालीम की कोई सहूलियात हैं और अगर कोई नौजवान पढ़ लिख भी जाए तो उससे भी जो है यहाँ के मकामी सियासतदानों के जो कारकुन हमें नज़र आते हैं वो नौकरी का झांसा दे देकर इन्हीं लोगों से जो है कई पैसे बटोर लेते हैं और उस सूरत हाल में जो है जब पैसे बटोर लेते हैं उसके बाद दोबारा इनकी कॉल सुनना भी गवारा नहीं करते। ये मसाइल हैं इन इलाकों के, मज़ीद भी मसाइल जो है उस पर भी रोशनी डालते हैं, लेकिन वक्त एक शॉर्ट ब्रेक हमारे साथ रहे। तमाम सूरत हाल में मसाइल आप सुन रहे हैं। मज़ीद भी इलाका मकीन मौजूद हैं, बात करते हैं इनसे, जानते हैं क्या मसाइल हैं, किन यहाँ पर सहूलियात से महरूम है, बात करते हैं इनसे। भजन क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे ठीक है, शुक्र। आप बताइएगा कि यहाँ पर हम देख रहे हैं कि अगर खुदा न खास्ता कोई हादसा पेश आ जाता है निश्तर जाना पड़ता है आपको। पूरे इस जो है यूनियन काउंसिल में कोई एक डिस्पेंसरी भी हुकूमत ने आज तक नहीं बनाई। अब तो ये डिस्पेंसरी हमारे पास कोई भी सहूलत नहीं है। ठीक है, जैसे हेल्थ की सहूलत बिल्कुल नहीं, ठीक है, तालीम की सहूलत बिल्कुल नहीं, ठीक है, ठीक है। अगर जाने के लिए रास्ता चाहिए होता है वो भी अच्छा नहीं है। ठीक है। मतलब अभी हम खुद भी आए, हमें अंदाजा हुआ है कि यहाँ पर जितनी भी सड़कें हैं तकरीबन सारी खस्ता हाली का शिकार ऐसे है। ही। मेट्रो रोड यहाँ पर बनाने का भी गवारा ही नहीं किया। नहीं बिल्कुल गवारा क्या मिलना गवारा नहीं करता, रोड बनाना तो बड़ी दूर की बात है ना। एक सहूलत थी बिजली की, वो भी 15-20 दिन हो गए खंभा गिरा हुआ पड़ा, कोई सुनता भी नहीं है। ठीक है, उसकी वजह से फिर अभी बिजली जो सारे इलाके मुनक़ता है। नहीं बिजली चल रही है पर वो हमारे लिए खतरे की घंटी बनी पड़ी, बिल्कुल उसके लिए चौकीदारा करना पड़ा। ठीक है, गैस की सहूलत हाँ, बिल्कुल नहीं। अब हम किधर से लकड़ी लें? 800-1000 रुपये मन लकड़ी, बिल्कुल ऐसे, एक मजदूर बंदा क्या करे? बिल्कुल। और ऊपर से बेरोजगारी, हाँ। वर्क नहीं है। ठीक है,
अभी इस इलाके के कई नौजवान अभी बात कर भी रहे थे, तो कई नौजवान पढ़ लिख भी जाए फिर भी जो है बेरोजगारी का यहाँ पर वही बात है ना, पाकिस्तान का सबसे मेन इशू तो यही बेरोजगारी है ना। अगर बेरोजगारी ना हो ना, फिर बंदा मुश्किल हालात में चल जाता है। बेरोजगारी बहुत है, काम तो बिल्कुल है नहीं। एक 800,000 से मजदूरी से क्या करे बंदा। अच्छा, इस सूरत हाल में मकामी सियासतदानों का क्या कंट्रीब्यूशन है आपके साथ? बिल्कुल 0%। बिल्कुल वोट लेने के लिए आ जाते हैं, उस टाइम 100% रिस्पॉन्स होता है। जब वोट दे दिया फिर बोल जाओ 5 साल के लिए। ठीक है, उसके बाद जब उनकी दहलीज पे जाएंगे, बेल बजाएंगे कि साहब से मिल रहे हैं, लाहौर हैं, इस्लामाबाद नहीं, ये सो रहे हैं। बिल्कुल ऐसे ही नहीं। हाँ, एक मुलाजिम उनके मिलते हैं जो गेट कीपर खड़ा होता है, वो कहते हैं भाई मलिक साहब, खान साहब, कोई भी नहीं है वो, यही बात है। अच्छा, अभी जो सूरत हाल देख रहे हैं तो आपको अपने कोई मसाइल हल होते नज़र भी आते हैं इस सारी सूरत हाल में? फिलहाल तो कोई नहीं, बिल्कुल नहीं। ठीक है। और हम पहले देखते थे, पहले तो अभी थोड़ा सा यहाँ जिस तरह से पूरे मुल्क में हम बात करें कि हालात जो हैं सियासी तौर पर थोड़े अनस्टेबल थे, लेकिन अब जो है वफाक में सूबे में दोनों हुकूमतें भी स्टेबल हैं। आपके जो अभी मकामी यहाँ के नुमाइंदगान हैं वो भी हुकूमत का हिस्सा भी बन चुके हैं, और हिस्सा बनने के बावजूद भी अगर इस वक्त भी अगर फोकस नहीं करते तो दोबारा मेरे ख्याल में आप लोगों के बीच में आके उन्हें वोट लेना बड़ा मुश्किल होगा। हम बिल्कुल ऐसे ही, अभी आप देखें वफाक में भी मुस्लिम लीग नून है, पंजाब में भी वही है, ठीक है, और साथ में पीपल पार्टी है, तो वो इत्तेहादी है। अगर इस मौके पे भी काम नहीं होगा, कोई भी हमारे लिए फ़ायदा नहीं होगा, तो बाद का तो हम सोच भी नहीं सकते। अच्छा, पिछले दौर में भी आपके पास जो सियासतदान थे वो तो गवर्नमेंट का वैसे ही हिस्सा थे, उसके बावजूद भी उन्होंने दोबारा कोई फोकस नहीं किया था। बिल्कुल ऐसे ही है, बस अल्लाह पे उम्मीद है, इन लोगों पे कोई उम्मीद नहीं है, बस अल्लाह पाक इनको हिदायत दे। आमीन। अच्छा, शहरी इलाकों में अगर बात करें तो वहाँ पर फिर भी कोई ना कोई काम चल ही रहा होता है, इन इलाकों में क्यों ये जो है तवज्जो इतनी खास नहीं करते? दही इलाकों में तो बिल्कुल इनकी नज़र होती नहीं है। जब वोट लेने होते हैं तो आ जाते हैं, जब वोट ले लिया फिर गए, फिर वो सिटी के अंदर रहते हैं और एसी पे सोते हैं, बस यही काम है। ठीक है। अच्छा, एक मिनट, ये भी अगर हम बात कर लें कि दही इलाके और शहरी इलाके की सियासत के हवाले से, तो दही इलाके में सियासत यही करते हैं कि या तो थाना कचहरी की हद तक कर ली, या तो है आके सिर्फ इलेक्शन के दिनों में खुशी गमी में शिरकत करके कर ली। शहरी इलाकों में क्योंकि वहाँ लोग ज़्यादा पढ़े लिखे होते हैं, उन्हें पता भी है इस चीज़ का, तो वो कहते हैं भाई काम हमें दिखाओ। यहाँ के लोग थोड़ा सा फिर उस हवाले से झुकाव कर लेते हैं, तो ये वाला जो एक कॉन्सेप्ट है मेरे ख्याल में यहाँ के आवाम को बदलना होगा। मेरे ख्याल में ये इशू है, जो शहरी लोग हैं ना वो वोट देने से पहले काम लेते हैं, और जो दही इलाके के लोग हैं हम भरोसा कर जाते हैं भाई आपने चलो हमारी खुशी गमी में शिरकत की, वो मतलब एक जो यहाँ के लोगों का एक दिल है, वो कहते हैं चले ठीक है आप हमारे पास बैठ चल के आ गए, आप इज्जत, हम उनकी इज्जत करते हैं, वो आ जाते हैं, हम इज्जत करते हैं, हम उन पर भरोसा करते हैं। लेकिन मेरी 35 साल उम्र है, तो तकरीबन 20 साल हो गए, 15 साल के बाद इंसान जहन में समझदार हो जाता है, तो भरोसा टूटता ही जा रहा है, टूटता ही जा रहा है, टूटता ही जा रहा है। अब मैं आपको और क्या कहूँ, खास काम नहीं। अच्छा, आखिर में अपना क्या एहतजाज इनके सामने रिकॉर्ड करवाना चाहिए? यार मैं अगर अपने दिमाग की बात करूँ, सबसे पहले या हमारा इलाका या कोई भी इलाका है, इन्हें चाहिए ये पाकिस्तान की बेरोज़गारी ख़त्म करें। ठीक है, कोई मजदूर तबका है, गरीब है, कोई पढ़ा लिखा है, उसकी तालीम के मुताबिक उसे रोज़गार दें। अगर कोई मजदूर है तो उसके लिए भी अच्छा रोज़गार बनाए, उन्हें कोई हुनरमंद बनाए या उसकी कोई हेल्प करे, ये इनका हक बनता है। बाकी इधर अभी जो हमारा बिजली का मसला खंभा गिरा पड़ा है, फिल वक्त इसे तो मुकम्मल करें। ठीक है, वापडा वालों के पास जाएं तो वादे पे वादा देते हैं, आज आ रहे हैं, कल आ रहे हैं, घंटे बाद आ जाते हैं, आते नहीं। बाकी जो इन्होंने हमारे साथ वादे किए थे, गैस का वादा किया था, सेवरेज का वादा किया था, भाई आपको बच्चों के खेलने के लिए अच्छा ग्राउंड देंगे, कोई स्कूल जैसे तालीम का ज़रूरत है, ठीक है, बुनियादी ज़रूरत है, तो वो हमें दें। जो इन्होंने वादे किए थे वो वादे पूरे करें। अच्छा, बारिश आ जाए क्या मंजर होता है? कीचड़ होता है, ठीक है, जगह जगह सारा हर जगह कीचड़ ही कीचड़, कीचड़ ही कीचड़, बिल्कुल चलने का रास्ता ही नहीं होता। बारिश का सारा पानी घरों में बिल्कुल ऐसे ही है, सेवरेज नहीं है ना, सेवरेज नहीं है, मसला यही है, सेवरेज नहीं है। हाँ आप सेवरेज सुन सकते हैं सेवरेज का निज़ाम नहीं है, और ना ही पूरे इलाके में जो है कोई डिस्पेंसरी यहाँ पर मौजूद है, क्योंकि यहाँ के लोग तकरीबन 10 किलोमीटर दूर निश्तर अस्पताल का रुख करते हैं अगर कोई भी जो है हादसा रोनुमा हो जाए। और इस सूरत हाल में जिस तरह से आप मसाइल के हवाले से बात कर रहे हैं, तो यहाँ के लोगों का ये भी कहना सबसे बड़ा मसला इस इलाके में बेरोज़गारी का भी है। कोई नौजवान पढ़ लिख जाता है तो उससे भी जो
جو ہے روزگار کے مواقع ملنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ دیہی علاقے جتنے بھی ہم دیکھیں تو وہاں پر جو ہے اسکولز اور ایجوکیشن فیسلٹیز پہلے اسے وہ کافی محروم رہتے ہیں، اور جب کوئی تعلیم حاصل کر بھی لے تو آگے جا کے انہیں جو ہے اس حوالے سے گائیڈ لائن ملنا یا جو ہے یہاں کے مقامی سیاستدان بہت ایسے وعدے کر جاتے ہیں، کئی خواب دکھا جاتے ہیں جو بعد میں جو ہے پورے نہیں کیے جاتے، جس کی وجہ سے یہاں کے لوگ ہمیشہ ذہنی ٹینشنوں کا شکار رہتے ہیں، اور اس صورتحال میں یہاں کے جس طرح سے مسائل بڑھتے چلے جا رہے ہیں. آپ کے سامنے صرف ایک پہلا ہم نے مسئلہ دکھایا کہ ایک بجلی کا کھمبا جسے گرے ہوئے 2 ہفتے گزر چکے ہیں، 2 ہفتے گزرنے کے باوجود بھی جو ہے یہاں کے جتنا بھی وابڈہ اہلکاروں کو بار بار انہیں درخواست دی، افسران سے بات کی، مگر اب تک ایک اہلکار بھی آ کے یہاں پر جو ہے اس بجلی کے کھمبے کو اب اس کو دوبارہ ریپیئر کرنے، مینٹیننس کرنے یہاں نہیں آیا، جس کی وجہ سے جو ہے حادثات رونما ہو رہے ہیں. بچوں کو 1-2 دفعہ کرنٹ لگا ہے، اب جو ہے وہاں پر انہوں نے سامنے چوکیدار بٹھا دیے تاکہ جو ہے اس صورتحال میں وہاں کوئی حادثہ بڑا رونما نہ ہو سکے. تمام تر صورتحال میں جس طرح سے ابھی بات کر رہے ہیں، مزید بھی بات کرتے ہیں، جانتے ہیں مسائل. وقت ایک شارٹ بریک کا ساتھ رہے. آج کے اس پروگرام میں ہم نے آپ کو اب مسائل جو ہیں اس علاقے کے، اس خطے کے سنوائے ہیں. مزید اب مسائل پر روشنی ڈالنے کے لیے اس حلقے کے نوجوان جو ہیں موجود ہیں ہمارے ساتھ. بات کرتے ہیں، جانتے ہیں کہ کیا فیسلٹیز جو ہے ہمارے یہاں کے مقامی سیاستدان، ہماری ایڈمنسٹریشن، ہماری گورنمنٹ جو ہے اسپیشلی اگر بات کریں ایجوکیشن سیکٹر کے حوالے سے یہاں کے لوگوں کو دے رہی ہے. کیونکہ جتنا بھی ہم اس علاقے میں نوجوانوں کے حوالے سے بات کریں تو زیادہ تر طبقہ جو ہے ہمیں جو ہے الٹریٹ نظر آتا ہے. تو اس حوالے سے سیاستدانوں کو کیا بہتر کرنے کی ضرورت ہے، ہیلتھ فیسلٹیز میں کیا کمیاں ہیں، اور سیوریج کے مسائل جو ہیں عرصہ دراز سے اس علاقے میں چلتے آ رہے ہیں، آخر کیوں مسائل حل نہیں ہو رہے. تمام صورتحال میں ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے نوجوان موجود ہیں. بات کرتے ہیں. بھجن کیا حال ہیں؟ الحمدللہ ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، بہترین. آپ سنائیں. سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ اگر ہم بات کریں سیوریج کے مسائل کے حوالے سے، تو سیوریج کے کون کون سے مسائل جو ہیں، ہم بات کریں وہ اور نکاسی آپ کا جس طرح سے نظام بہتر ہی نہیں ہے، تو اس حوالے سے کون کون سے مسائل جنم لیتے ہیں؟ بارش آ جائے کیا ویو ہوتے ہیں آپ کے علاقے کا؟ اور نارملی بھی آپ جتنا بھی جو ہے سیوریج کے حوالے سے جن مسائل سے درپیش ہیں تو اس حوالے سے کتنی پریشانیاں آپ کو؟ جی سیوریج کا جو سسٹم ہے یہاں پہ بالکل بھی نہیں ہے ابھی تک. مطلب کہ کچھ ایسے 70% اس یونین کونسل کے علاقے ایسے ہیں جہاں تک سیوریج پہنچی بھی نہیں ہے. اس کی وجہ سے گلیاں ہیں جو بارش آتی ہے تو بالکل بھر جاتی ہیں، بالکل نکلنے کا نہیں پتہ. تو پھر تعفن پھیلتا ہے، تھوڑی سی بیماریاں جو اس طرح کی جو موسمیاتی وہ ہوتی ہیں تو اس کے بہت مسائل ہوتے ہیں. اور جو گاڑیاں یہ روڈ بالکل جو نکارہ ہو جاتے ہیں، جب پہلے تو بنتے نہیں ہیں، اگر بن جائیں تو ایک ہی بارش کے بعد وہ بالکل نکارہ ہو جاتے ہیں، کیونکہ ایک نکاسی کا بھی نہیں ہے سسٹم. بالکل ایسی. اچھا ہم بات کریں کہ جب سے پاکستان بنے تب سے ہمارے ملتان شہر میں دوبارہ سیوریج کو بہتر بھی نہیں کیا گیا، اور ایسے علاقے تو جہاں پر سیوریج ڈالی نہیں گئی تو وہاں پر ہم یہ بھی اگر کہہ دیں کہ کئی دیہاتی علاقے بھی آپ کی اس یونین کونسل سے بہتر، اور یہ کہنا بھی ہرگز غلط نہ ہوگا جبکہ یہ ملتان شہر کا علاقہ. جی بالکل، یہ ملتان شہر کے بالکل قریب ہی ہے یونیورسٹی بہاؤالدین زکریا کے بالکل آپ قریب کھڑے ہیں، لیکن اس کے بغیر بھی ادھر کوئی بھی وہ اس طرح کے کام، ترقیاتی کام نہیں کیے جاتے. آپ جس طرح سے کہہ رہے ہیں کہ ادھر ملتان شہر میں کئی دہائیوں سے سیوریج لائن نہیں ڈالی گئی. پچھلی گورنمنٹ میں بھی اعلان کیا تھا کہ سٹیل وہ آپ ڈال رہے ہیں، آپ ان کی لائن چینج کر رہے ہیں، تو اس کے بعد وہ بھی چپ ہو گئے. تو اب تک میرا خیال ہے کہ یہ سارے کام لاہور ہی ہوں گے، یہاں تو کبھی نہیں ہوں گے. چاہے پیپلز پارٹی گورنمنٹ کا حصہ بھی ہے، یہاں سے ساری سیٹیں بھی لے کے گئی ہے، تو ابھی تک کچھ نظر نہیں آیا. ابھی جو ہے اس صورتحال میں آپ جیسے جو نوجوان ہیں، اور زیادہ تر اس خطے کے جو نوجوان ہیں، انہیں ایجوکیشن کی فیسلٹی سے جو محروم رکھا جا رہا ہے، ہائی اسکول بھی جو ہے اس علاقے میں آپ کے موجود نہیں ہے، تو اس تمام صورتحال میں کیا دیکھتے ہیں کہ یہاں کے نوجوانوں کو، جہاں پر ہم کہتے ہیں کہ حکمران ٹی وی پر بیٹھے کئی وعدے دعوے تو کر لیتے ہیں جس طرح سے ایجوکیشن کا نظام بہتر کرنے کے لیے، لٹریسی ریٹ کو بڑھانے کے لیے، تو اس صورتحال میں جو ہے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہاں پر کیا اس حوالے سے کوئی کام ہو رہا ہے؟ اگر میں بات کروں اپنی یونین کونسل کی، یہ یونین کونسل سالے میں ہے، تو ادھر پرائمری اسکول تو موجود ہیں، تو آپ پرائمری کی تعلیم بچے حاصل کر سکتے ہیں، لیکن اس کے بعد یہاں پہ کوئی ہائی اسکول اس یونین کونسل میں آپ کو نظر نہیں آتا. تو آپ کو پھر سفر کرنے کے بعد جو غریب ہیں وہ پیدل جائیں گے، نواب پور جائیں گے، بستی 9 جائیں گے، یا پھر شہر کی طرف رخ کریں گے. اس کے بعد ہی وہ ہائی اسکول کی تعلیم حاصل کر سکتے ہیں. اور جو پھر والدین افورڈ نہیں کر سکتے، نہیں بھیج سکتے، تو ان کی تعلیم رک جاتی ہے، وہ پھر بھٹا مزدور بنتے ہیں، وہ پھر مکینک بن جاتے ہیں یا کچھ اور کام کرنے لگ جاتے ہیں. مطلب اس تمام صورتحال
میں یہاں کے زیادہ تر نوجوان جو ہیں یہ مزدوری کی طرف زیادہ ان کا رجحان جا رہا ہے، کیونکہ ہائر اسکول نہ ہونے کی وجہ سے، اور پھر فیسلٹیز بھی تو یہاں کی جو ایڈمنسٹریشن ہے، یہاں کی گورنمنٹ ہے، پرووائڈ نہیں کری۔ مقامی سیاستدانوں کا کیا کنٹریبیوشن ہے اس حلقے میں؟ ایک تو تعلیم کے حوالے سے میں یہ بتاتا چلوں کہ یہاں کی جو تعلیمی مطلب کہ کوئی بھی ایجوکیشن سیکٹر کی طرف سے یہاں پہ کوئی کیمپین بھی نہیں کی جاتی، کوئی اشتہار بھی نہیں لگائے جاتے کہ بچوں کو آپ کنونس کریں، ان کے والدین کو کریں کہ آپ اگر ایک ریسرچ کرتے ہیں یہاں پہ آ کے کہ یہاں پہ یہ جو محلے ہیں یہ سارے اتنے % الٹریسی ہے یہاں پہ، تو آپ کو کچھ کام کرنا چاہیے۔ اگر آپ اپر پنجاب کی بات کرتے ہیں تو وہ آپ کو ہر محلے میں پڑھے لکھے نظر آئیں گے، اور یہاں پہ جان بوجھ کے یا شاید کوئی اور منطق ہے جس کی وجہ سے یہاں پہ کام نہیں کیا جا رہے، تو پھر وہ گورنمنٹ بھی اور جو پولیٹیشینز بھی وہ بھی اس سسٹم کا حصہ بن جاتے ہیں۔ بالکل ایسے۔ اچھا، ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اس حلقے میں جب کمپین ہوئی، جس طرح سے آپ نے بھی اس چیز کو مینشن کیا، اسکول اور ایجوکیشن سیکٹر پہ فوکس نہیں تھا، فوکس تھا تو پلے گراؤنڈس پہ تھا اور وہ بھی نہیں ملے، فوکس تھا تو سیوریج لائنس پہ تھا، وہ بھی نہیں ملی، فوکس تھا تو اپنا ہم بات کریں کہ یہاں پر فلٹریشن پلانٹس لگانے پہ تھا۔ تو اس صورتحال میں جن چیزوں پہ فوکس تھا وہ بھی فوکس جو ہے اقتدار میں آنے کے بعد وہاں سے حکمرانوں کی طرف سے ڈی فوکس ہو گیا۔ بالکل، آپ کی بات بالکل 100% آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ ایک تو آپ منشور میں آپ نے تعلیم کو اور صحت کو نہیں لے کے آئے، اور ایک وجہ یہ بھی ہے کہ پوری یونین کونسل میں کوئی ڈسپینسری نہیں ہے۔ اگر آپ بیمار ہوتے ہیں تو آپ کو پھر شہر جانا پڑے گا، اگر آپ کو تھوڑی سی بیماری ہے تو اگر آپ کو گورنمنٹ یہاں پہ آپ کو ڈسپینسری دے دیتی ہے تو غریب لوگوں کا بہت بھلا ہو جاتا ہے، تو یہ بھی نہیں ہے۔ اور جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے جو چیزیں منشور میں لے کے آئے تھے ان پہ بھی کام نہیں ہوا۔ بالکل ایسے جی، ابھی جو ہے اس صورتحال کو بہتر کیسے کیا جا سکتا ہے، اور آپ کی یونین کونسل کی جو محرومیاں ہے اس میں بہتری کس طرح سے لائی جا سکتی ہے، کہ آپ کس سیکٹر پر چاہتے ہیں کہ یہاں اسپیشلی کام اگر ہو تب یہاں کے مسائل جو ہیں کچھ حد تک کم ہو؟ جی، سب سے بڑھ کر پوری دنیا میں دیکھیں تو تعلیم ہی واحد ذریعہ ہے جس کے ذریعے آپ ترقی کر سکتے ہیں۔ یہ جو روڈ بن جانے سے ترقی نہیں ہوتی، اس کے علاوہ بھی روڈ تو بنتے نہیں ہیں، ترقی تو ہے ہی نہیں۔ تو اگر آپ ایجوکیشن پہ لے کے آتے ہیں، میں کہنا چاہوں گا کہ جو وزیر تعلیم ہے پنجاب کے ہیں یا وفاقی ہیں، تو وہ تھوڑا سا ادھر محنت کریں کہ یہاں پہ اگر آپ ادھر دیکھیں گے تو بالکل تعلیم نہیں ہے، تو پنجاب کو کیسے بڑھائیں گے؟ آپ لکھتے ہیں پڑھا لکھا پنجاب، ایسا پنجاب، تو پھر یہ پنجاب کا حصہ نہیں ہے کیا؟ یہ پھر آپ کہیں بلوچستان آئے ہوئے ہیں یا آپ کچے کے علاقے میں آئے ہوئے ہیں؟ اچھا، یہاں پر ہم جس طرح سے دیکھیں تو ملتان شہر میں بھی یہ جو ہے گلہ شکوہ وہاں کے عوام کا بھی رہا، جس طرح سے ستھرا پنجاب پروگرام شروع کیا، تو جنوبی پنجاب کو ہمیشہ ہر پروگرام میں نگلیکٹ کیا جاتا ہے۔ بالکل ایسے ہی ہے، بالکل یہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، کیونکہ میں پچھلے دنوں پڑھ رہا تھا، ایک اسٹڈی آئی تھی نیشنل لیول کی کہ آپ ملتان اور جنوبی پنجاب ہے، اس کی جو لٹریسی ریٹ ہے وہ 52% پہ وہ کر رہی ہے، اور جو اپر پنجاب ہے وہاں 75 تک پہنچی ہوئی ہے۔ تو یہ آپ کو دیکھنا چاہیے کہ ٹوٹی کمند کہاں، اتنا جو گیپ آیا ہے تو کس وجہ سے آیا ہے؟ کیا ہم نے وہاں پہ زیادہ ترقیاتی وہ کام کیے ہیں، یا تعلیم پہ ہم نے بہت زیادہ فوکس کیا ہے اور جان بوجھ کے یہاں کم کیا ہے کہ یہاں یہ جو طبقہ ہے ہم نے ان کو ایسے ہی رکھنا ہے، محکوم رکھنا ہے؟ تو اس کی کوئی وجہ تو ہوگی تو وہی بتائیں گے۔ ہم تو آواز بلند کرتے ہیں لیکن ہماری نہیں سنی جاتی۔ بالکل۔ اچھا، اس صورتحال میں آخر میں یہ چیز بھی مینشن کر دیجیے گا کہ جس طرح سے ابھی آپ نے کمپیریزن کیا اپر پنجاب کا اور لوور پنجاب کا، تو جنوبی پنجاب کا ایک موٹیو یہ سیاستدان پیش کرتے تھے کمپینز میں کہ جنوبی پنجاب کو ایک صوبے کا درجہ ملے گا تو یہاں کے مسائل حل ہوں گے، لیکن اقتدار میں آنے کے بعد یہاں کے جو مقامی جنوبی پنجاب کے سیاستدان ہیں وہ بھی پھر اعلیٰ ایوان میں بیٹھنے کے بعد دوبارہ آواز بلند کرتے دکھائی نہیں دیے جنوبی پنجاب کی۔ جی، اس پہ جو یہ جنوبی پنجاب کا جو نعرہ اٹھا تھا 2018 میں بھی اٹھا تھا، 2024 میں بھی اٹھا، اس الیکشن میں بھی، تو ان کا نعرہ تھا کہ ہم صوبہ بنائیں گے۔ بظاہراً تو کوئی پارٹی بھی ہمیں اس کے خلاف جاتی دکھائی نہیں دیتی، عوام کی جو ووٹ یہاں سے لیتے ہیں تو کوئی پارٹی بھی جاتی دکھائی نہیں دیتی، ایوان میں بیٹھنے کے بعد کوئی اس کے حق میں آتی بھی دکھائی نہیں دیتی۔ یہ آپ کی بات بالکل درست ہے۔ کیا پتہ ان کی کیا مجبوریاں ہیں، یہ کیا اسلام آباد کی کیا مجبوریاں ہیں، کیا سرائیکی وسیب کی جو ادھر جا کے وہ ہوتا ہے وہ وہاں پہ ہار دیتے ہیں جو گیم ہوتے ہیں، یہاں پہ جو پورے الیکشن میں جوش و خروش سے صوبہ چل رہا ہوتا ہے اور اس طرح سے چل رہا ہوتا ہے کہ جیسے آپ ابھی جا کے اگلے 100 دن میں ہم صوبہ بنا لیں گے، لیکن اس کے بعد وہاں پہ ہوا ختم ہو جاتی ہے۔ یہ تمام صورتحال جس طرح سے ابھی ڈسکس کی، ابھی آخر میں یہ بتائیں آپ نے کس طرح سے جو ہے تعلیم حاصل کی اور آپ کو کیا مشکلات ہیں اس یونین کونسل میں رہتے ہوئے؟
प्राइमरी कहाँ से हासिल की, हायर एजुकेशन कहाँ से हासिल की, और उसके बाद ग्रेजुएशन के लिए तमाम सूरत हाल में क्या क्या किन किन चैलेंजेस का सामना हुआ? जी, अगर बात करें तो मैंने जो प्राइमरी तालीम वो भी मैंने अपनी यूनियन काउंसिल से नहीं हासिल की, क्योंकि यहाँ पे जो हाई स्कूल है उसके बाद जो यहाँ पे स्कूल्स हैं वो काफ़ी दूर थे, तो फिर हमें पैदल जाना पड़ता था। टाट सिस्टम पे हमने पढ़ाई की है वहाँ पे बैठ के। तो एक था, बहुत इंसान को फ़ील होता है कि हम इतनी दूर जा रहे हैं और हमारे पास एक कोई इस तरह का स्कूल नहीं है कि अपने घर के साथ पढ़ सकें। दूसरी यूनियन काउंसिल में जाके फिर उसके बाद फिर जो प्राइवेट कॉलेजेस में हमने वो इंटर और ग्रेजुएशन, उसके बाद फिर मास्टर जो वगैरह ये बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी से और एमफिल भी यहीं से किए। ठीक है, मतलब आपने जो भी जितने भी आपको चैलेंजेस आए, मतलब एक अगर हम बात करें मिडिल क्लास फैमिली की, तो वो प्राइवेट निज़ाम में पढ़ सकते हैं, सरकार जो है बिल्कुल उसका कंट्रीब्यूशन यहाँ के लोगों को पढ़ाने के लिए। मिडिल क्लास अब प्राइवेट में कहाँ पढ़ सकते हैं? अब तो पहले तो वो फिर रोज़ी रोटी पे बांध के वो कर लेते थे, बिजली का बिल काम आते थे। अब तो या तो वो बच्चों को पढ़ाएंगे या फिर प्राइवेट में बिल्कुल भेजेंगे भी नहीं, या अपने घर का पेट पालेंगे। वो फिर इसीलिए बच्चों को मजदूरी पे लगा देते हैं कि चलो एक बच्चा बिजली का बिल भरवा देगा, हमें मदद हो जाएगी। बिल्कुल ऐसी है। अभी नाज़रीन, जिस तरह से तमाम सूरत हाल आपने सुनी और जानी कि यहाँ के जो नौजवान हैं उन्हें सबसे बड़ा मसला दरपेश है वो है तालीम का। तालीम के निज़ाम को बेहतर करने के लिए पूरे जनूबी पंजाब में हमारे हुक्मरानों का कंट्रीब्यूशन भी आपके सामने है, और यहाँ पर जो मसाइल हैं ये सिर्फ इस हल्के के नहीं हैं बल्कि जनूबी पंजाब के कई हल्कों के हैं। जनूबी पंजाब का नारा लगाने वाले सियासतदान आला ऐवान में पहुँचने के बाद जनूबी पंजाब के इस मैनिफेस्टो जो अपने इलेक्शन कैंपेन्स के दौरान रखते थे, वहाँ जाके दोबारा जो आवाज़ यहाँ बुलंद कर रहे हैं, वहाँ जाके उनकी आवाज़ जो है हमें ख़ास उस तरह से उठती दिखाई नहीं देती। तमाम तो सूरत हाल में जो आपने आज के मसाइल देखे, मज़ीद भी अहम मसाइल जो हैं टीम आखिर में आपके सामने रखेगी। फ़िलहाल के लिए अपने मेज़बान ऑन अब्बास को दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के